حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میرے پاس ایک عورت آئی تو میں نے اسے, اس کے ساتھ دو بیٹیاں تھیں اس کی, میرے پاس تین کھجوریں تھیں, میں نے اس بی بی کو دے دی, دو بیٹیاں تھیں. اس عورت نے کیا کیا میں دیکھ رہی تھی, ماں تھی نا اور بیٹیوں کی ماں تھی, اس نے پہلے ایک ایک کھجور دونوں بیٹیوں کے منہ میں ڈالی اور پھر جو کھجور اس کے پاس بچ گئی میرا خیال تھا یہ کھائے گی, لیکن اس ماں نے اس کھجور کے دو ٹکڑے کیے اور وہ بھی اپنی بیٹیوں کے منہ میں ڈالے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے اس کا عمل اتنا حسین تھا, اس بی بی کے اس عمل کے اندر اتنا حسن تھا کہ میری آنکھوں میں بھی وہ بات رہ گئی, دل میں بھی رہ گئی, روح میں بھی سما گئی. اس کے حسن اور تاثیر کو میں بھلا نہ سکی. شام تک وہ کیفیات, وہ انداز, وہ اس عورت کا طرز, اس کا وہ انداز میری طبیعت کے اندر بار بار مجھے اس کی طرف متوجہ کرتا رہا. شام کو محبوب تشریف لائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شام کو جب تشریف لائے تو حبیب پاک علیہ السلام کو میں نے بتلایا, میں نے کہا حضور بی بی آئی تھی, اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ بھوکی ہے, لگ رہا تھا کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا, تین کھجوریں تھیں, تھی ہی میرے پاس تین, دو بیٹیوں کو دے دی, وہ کھا سکتی تھی, لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کھائی نہیں, وہ بھی کھجور دو ٹکڑے کر کے بیٹیوں میں بانٹ دی ہے. حضرت عائشہ کہتی ہے دیر تک حضور میری بات کو سنتے رہے, دیر تک میری طرف دیکھتے رہے, اس تصور کو بیٹی کے پیار کے اس ذائقے دیر تک محبوب محسوس کرتے رہے. اور پھر فرمایا عائشہ جو دنیا میں بیٹیوں کی وجہ سے آزمایا جائے گا جب قیامت کا دن آئے گا تو رب اسے حساب نہیں لے گا, بے حساب ہی جنت میں داخل فرما دے گا, اللہ پھر اس سے حساب نہیں لے گا جو بیٹی کے سبب سے آزمایا جائے. یعنی حضور نے باپ کو کہا کہ بیٹی کو مصیبت نہ سمجھنا, اگر کبھی اس کے میکے سے جھگڑے کا پیغام بھی آ جائے, اگر کبھی دوبارہ تجھے اس کی طرف پلٹ کر جانا بھی پڑے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحابی نے کہا تھا یا رسول اللہ بہترین صدقہ کون سا ہے, حضور بہترین صدقہ کون سا ہے, وہ میرا مال جو اللہ کے رستے میں خیرات کروں تو رب مجھے زیادہ اجر عطا کرے وہ کون سا ہے. تو میرے نبی پاک نے فرمایا اگر تیری بیٹی واپس لوٹ آئی طلاق کی وجہ سے یا بیوہ ہو کر واپس آ گئی اور تجھے اس لوٹنے والی بیٹی پر کچھ خرچ کرنا پڑا تو تیرے رسول کا وعدہ یہ ہے کہ اللہ تجھے اس روپے پر سب سے زیادہ اجر عطا